अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान ने तरक्की करनी है और दुनिया की कोई ताकत उस तरक्की को रोक नहीं सकती। ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक बयान सोशल मीडिया पे चल रहा है। यहाँ पे मेरा ख्याल थोड़ी सी गलती हुई है साहब से। मैं कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के खिलाफ नहीं। तरक्की की जब बात करें तो यहाँ पाकिस्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, मगर तरक्की अगर आप देखें तो हमारे जर्नैलों ने की, हमारे सियासतदानों ने की। पाकिस्तान की तो तरक्की नज़र नहीं आ रही। पाकिस्तान की तरक्की आपको दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही। गुर्बत अफलास की जो हालत है पाकिस्तान में, मगर इनके ख़ानदानों ने, जर्नैलों के, सियासतदानों के जो बड़े बड़े लोग हैं, उन लोगों ने तरक्की की है। अगर आप जरदारी की बात करें, उसने तरक्की की है। अगर देखा जाए तो जरदारी के पास वो गड़ी शाह की कब्रों के सिवा दिखाने के लिए कुछ भी नहीं कि हमने कोई आज तक अवाम के लिए काम किया। नवाज शरीफ है, वो मोटरवे बताता रहता है। अब तो पता चला है कि चलो जी, मोटरवे भी गिरवी रख दी है और भी कई चीज़ें साथ गिरवी रख दी हैं। तो जनाब, जब तक चौकीदार हमारा जो होगा वो सिर्फ अपनी तरक्की की सोचेगा, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। दूसरा, ये इस तरह के बयान ना देकर अपना मजाक उड़ाते हैं ये लोग। 75 साल से हमें तो कोई तरक्की पाकिस्तान की नज़र नहीं है। आपके पास तो आज तक बिजली नहीं है, पूरी आटा नहीं है, चीनी नहीं है, कोई चीज़ नहीं। आपने तो 2 साल बाद चले जाना। हाँ, आपकी तरक्की होगी साहब, सही सही कह रहे हैं। आपने तो अमेरिका, कनाडा, किसी या दुबई या किसी दूसरे मुल्क चले जाना। तरक्की का तो आप उस वक्त सोचे जब आपने पेंशन के बाद इधर रहना हो। जब आप लोग यहाँ रहते नहीं हैं, आपको पता होता है कि जिस एरिया में हम रह रहे हैं, जो आर्मी की कॉलोनी है, जीएचक्यू है, जो भी वहाँ पे तो तरक्की है, वो तो यूरोप से भी अच्छी ज़िंदगी चल रही है। लेकिन जैसे ही आप वहाँ से बाहर निकल के आम पब्लिक में रहना पसंद नहीं करते और वो फिर फुल अमेरिका या किसी और मुल्क में, तो वहाँ पे हमने पाकिस्तान की तरक्की 3 साल बाद जाके कैसे करनी है, ये एक सवाल है। तो मजाक अपनी जगह पे है, पर सर कोई ऐसे बयान ना दिया करे। वो जैसे कहता था वो जो स्टेज शो था कि मैं शादी के बाद आसमान तोड़ के ले आऊँगा, तो कहता है यार वो बातें करो जो करने वाली होती है। समोसे ले आऊँगा, पकोड़े ले आऊँगा, फलूदा ले आऊँगा, ये डायरेक्ट ही आसमान पे पहुँच जाते हैं। तो इस तरह ये जो लंबी-लंबी छोड़ने का प्रोग्राम है, अब कौन मानता आपकी बात? आज मैं देख रहा था, खबर मुझे मिली कि जो आर्मी बरादरी, उन्होंने काम कर्जे नहीं दे सकते, आपके सिस्टम से सेटिस्फाई नहीं है, प्रॉपर्टी का सिस्टम ठीक नहीं है, टैक्स का सिस्टम ठीक नहीं है। वो कर्जों के साथ आपने तरक्की, हाँ, कर्जे लेने में तरक्की करनी होगी। मुझे अब समझ आई कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कर्जा लेके पिकनिक मनाएंगे, यशी करेंगे, सियासतदान। अब मुझे बताओ, ये चोर से हुक्मरान जो आप लेके आए हुए हैं, इंतखाबात आपको नहीं पता, तहफ़्फ़ुज़ आप नहीं दे सकते किसी को। वहाँ पे जो हालात बने हुए हैं, तशद्दुद औरतों पर, मर्दों पर, वो आपने इसमें तरक्की करनी है। आप जो तरक्की नज़र आ रही है दुनिया को, पूरी दुनिया कह रही कि आपका काम तमाम हुआ है। आपको चंद दिन पहले मैंने बताया था कि इंडिया के वज़ीर आज़म ने कहा कि मैंने इनको कटोरा पकड़ा दिया, पूरी दुनिया में भीख मांगते फिर। तो कहाँ से तरक्की होगी? कौन सी तरक्की की बात करते हैं आप? कई दफ़ा तो मुझे हंसी भी आ रही थी, गुस्सा भी आ रहा था कि यार, हमारे जो हमारे जो बड़े-बड़े लाठी वाले सरकार में बैठे हुए हैं, उनकी बातें सुना करें। जो भी एक तरफ आपके जाने वाले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह रहे हैं पाकिस्तान मुश्किल तरीन हालात से गुजर रहा है, दूसरी तरफ आप आए आके आपने कहा नाजुक तरीन हालात से गुजर रहा है। आज 8 माह बाद भूख अफलास हर तरफ है। अब आप बता रहे हमें कि तरक्की होगी। यहाँ तो आपकी झूठ बातें लोग मानते रहे कि जनाब तरक्की का लफ्ज़ बोल के आप, मेरा ख्याल, अपने आप को हौसला अफजाई करते हैं या लोगों को बेवकूफ़ बनाते। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जब तक आप पाकिस्तान में आइन के मुताबिक नहीं चलेंगे, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। आइन के मुताबिक जब चलेंगे
تو جو غدار ہے، جنہوں نے بھی آئین توڑا، جنہوں نے بھی آئین کا مذاق اڑایا، جنہوں نے بھی آئین کو کھلونا سمجھا ہوا ہے، وہ سزا نہیں پاتے جب تک ان کو لٹکایا نہیں جاتا آئین کے مطابق، جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق۔ والیوم 10 نہیں کھولتے آپ۔ جب آپ ترقی کی بات کرتے تو اس میں کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے ترقی کرنی، کہ اپنی مرضی کے فیصلے کروانے ہیں، فائل ہی نہ کھولو۔ کبھی یہاں پہ دنیا میں ایسے ہوتا ہے یہ ترقی یافتہ ممالک میں کہ جناب ضرورت ہی نہیں، فائل کھولنے سے ملک کے حالات خراب ہوگا۔ پہلے کون سے ٹھیک ہے ملک کے حالات؟ پہلے وہاں کون سے اپنا دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں؟ یہ تو بتائیے نا، پہلے کون سے آپ کے سیاستدان کو پاک صاف ہے؟ ایک بندہ بھی دکھا دے مجھے جس پہ الزام نہ ہو، ایک بندہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ یہ نہیں کہ سیاستدان، آپ کے لوگوں میں بھی بے شمار ایسے لوگ ہیں جنہوں نے گیم ڈال کے پراپرٹیاں بنائی اور کپڑے شپلے لگائے ہوئے ہیں، آپ سے تو کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ ترقی آپ نے کروانی ہے، جن کے اوپر آئین ہی نہیں چلتا، جن کے اوپر قانون ہی نہیں چلتا، جن سے کوئی پوچھ لے تو اس کو پکڑ کے اندر ڈال دیتے ہیں، جس سے کوئی پوچھ لے تو اس پر اچھا جو پوچھ لے کہ آپ نے یہ غلط کیا، اس وقت غداری کا مقدمہ بن جاتا ہے۔ یہاں پہ ترقی آپ کس طرح کر سکتے ہیں؟ حافظ صاحب بڑے ادب کے ساتھ میں کہتا ہوں، آپ بتایا جاتا ہے کہ قرآن مجید کے حافظ ہیں، آپ قرآن مجید ادھر میڈیا پہ لے آئیں، وہاں پکڑ کے کہیں کہ آپ بالکل ٹھیک چل رہے ہیں، ایمانداری کے ساتھ، ملک کے ساتھ مخلص ہیں۔ یہ عوام کے سامنے ذرا لے کے آئے نا قرآن مجید، اور وہاں پہ یہ اعلان کریں کہ میں بالکل اپنی ڈیوٹی وہی دے رہا ہوں جو پاکستان کے آئین میں لکھی ہوئی ہے، جب پاکستان کا قانون ہے اس کے مطابق چل۔ پاکستان کا تو آئین کہتا ہے کہ افواج پاکستان سیاست میں حصہ نہیں لے سکتی، میں نہیں کہتا، آئین کہتا ہے۔ اب یہ پوچھیں گے تو آپ نے کیوں پوچھا جناب؟ پھر آپ یہ بتائیے کہ جب چوکی دار سیاست میں حصہ لینا شروع کر دے، کوئی چوکی دار آپ کو رکھ لیتے ہے، وہ آپ کے گھر کے معاملات وہ چلانے شروع کر دے، تو وہ گھر ترقی کرے گا؟ اس کا تو ہو جائے گا بیڑا گرک، کیونکہ آپ نے اپنی ڈیوٹی چھوڑ کے دوسری پکڑ لی جو آپ کی ڈیوٹی نہیں۔ وہی صاحب ہوا ہے جس طرح پاکستان میں جعلی پائلٹ، جعلی ڈاکٹر میں بتاتا رہتا ہوں، یورپ میں پی آئی اے نہیں آ سکتی۔ آپ اندازہ لگائیں یہ ترقی ہم نے کی ہوئی ہے۔ اب 40 سال پیچھے چلے جائے، پی آئی اے کی کتنی عزت تھی، کتنی قدر تھی۔ 50 سال پیچھے چلے جائے، پاکستان کی کتنی قدر تھی، پاکستان کی کتنی عزت تھی۔ اس کے بعد پاکستان نے بھیک مانگنے میں ترقی کی، قرضہ لینے میں ترقی کی، اور تو مجھے کوئی نظر نہیں آ رہی چیز۔ یہ ابھی سیلاب آ رہا ہے، آج ہی مجھے بھی اطلاع ملی ہے کوئی جنگ کے ایریے میں، وہ غریب رڑ جائیں گے، وہ پھر اپنے شروع سے مکان بنانے شروع کر دیں گے، دکانیں بنانی شروع کر دیں گے، بیڑا گرک ہو جائے گا، وہ بھوک پیاس سے کچھ مر جائیں گے، کچھ ایسے۔ اس کے بعد وہ بیچارے اسی چکر میں پڑے رہیں گے، ان کو پتہ نہیں چلنا کہ ہمارے لیے اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، تعلیم کیا ہے، شعور کیا ہے، عقل کیا ہے، کہاں سے وہ سیکھیں گے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ آج تک ہمارا پانی کا بندوبست نہیں ہوا، ڈیم جو ہے وہ کئی دفعہ آپ نے کہا جی بنیں گے، کوئی بتائیے صحیح نا۔ ترقی آ کے زبانی کہہ دینا دنیا کوئی نہیں روک سکتی، کس چیز میں نہیں روک سکتی؟ کوئی بتانا تھا نا، پوری بات کرنی تھی، ایک ایسا بیان دے کے۔ اب لوگ اس سے بے وقوف تو نہیں بنتے نا، لوگوں کو بھی پتا کہ ہماری حالت کیا ہے۔ تو جب آپ کو کوئی قرضہ نہیں دے رہا، بھیک نہیں دے رہا، پابندیاں آپ پہ لگی ہوئی ہے، گورنمنٹ آپ کی ہے، آئی ایم ایف والے عمران خان کے پاس جا رہے، ترقی یار ویسے حد ہو گئی ہے۔ ناظرین ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، جس ملک میں عدل نہیں ہے، انصاف نہیں ہے، عدالتیں ٹھیک نہیں ہے، جس ملک کے بڑے لوگ شاہی خرچے پہ چلتے ہیں، جس ملک کے بڑے لوگوں کو پوچھنے کا کسی کو حق نہیں ہے، یہاں کرتوتیں بدلنے کے بجائے قانون بدل دیا جاتا ہے۔ اچھا اپنی کرتوت نہیں بدلنی، قانون بدل دو، دوسرا کوئی لے آؤ جو آپ کے لیے۔ پارلیمنٹ نے کتنے آپ کے لیے قانون بدلے، ہاں اس میں ترقی آپ نے کی، عدالتوں کو بے بس کر دیا، اداروں کو بے بس کر دیا، اپنے مطابق آپ ایک بندے کے لیے جس سے آپ کی دشمنی ہو اس کے لیے قانون بناتے ہیں۔ یہ نیب کے آپ دیکھ لیں،
آرڈیننس بنا بنا کے آپ وہ مقدمات بنا رہے ہیں، 14 دن کے بجائے 28 دن کے لیے جیل میں ڈالیں گے۔ ترقی آپ نے کی ہے، ٹھیک ہے، ویڈیو آڈیو بنانے میں کافی ترقی کی ہے اور کسی ملک نے نہیں کی، اس میں آپ کا نمبر ہے 12، یہ تو ماننا پڑے گا جناب۔ تو ساتھ بتا دیا کرے کہ ہمارے کیمرہ مین اب بڑے زبردست ہیں، انہوں نے وہ ٹینکوں کے آگے کیمرے فٹ کر لیے ہوئے ہیں، ویڈیو بنتی ہے، بڑے ہم ماہر ہو گئے ہیں، پھر وہ تجربے کرتے ہیں اینٹیں باندھ کے پرائیویٹ پارٹس کے ساتھ حملہ کیسے کرنا ہے، یہ بتایا دینا تو ساتھ تاکہ لوگوں کو تھوڑی سی تشریح پتہ چل جاتی کہ کیسے ترقی کرنی۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے ہیں۔